بھارتی زیر انتظام کشمیر کے وادی لولاب کی آسیہ بیگم پچھلے 18 سال سے اپنے شوہر کے انتظار میں نیم بیوگی کی زندگی بسر کر رہی ہیں۔ میں ہوں پیر اظہر، یہ ہے آسیہ کی گھر کی حالت۔ خاندار وجہ کیا اس کا؟ وجہ اس آئے سم دشمن کورکھ لاپتہ دس کم ثیس ات پہ نقد رپس ترہ ساس کر لاپتہ دکاندری کر ماجد شریف نش لاپتہ دکاندری علاوہ بیس فروٹ منڈی من برو تو تب پہ کھو پہ تم پہ ہوگ نس دکان کن تہ گردی کن تہ زیادتی وجہ زیادتی کیا سدہ وری برہم تھی کت کر مطلب کہ نمن دہ ملٹنسی پیکس پہ تم تر سفلیشن کھانا ملٹنسی سات ایچ ایم حزب المجاہدین سات تم سلینڈر کورمت کن اتھے کن گھر آمت بہت جیل کٹ آمت ترین ورین جیل پہ تم پہ کرے تم فروٹ منڈی من تم پہ کرم دکان دار تم پہ نیو پہ لاسٹس پہ کھو پہ دکان پہ لاپتہ نم یہ لاپتہ کرو امس کیا نا رشید زرگر یہ کیا کران آز یہ ووٹ ووٹ روزمت کم طرف کم پارٹی طرف بی جے پی بی جے پی تھی نیوز میں تہ کن یہ پتہ کہ یہ کرو تمی غب ڈیلے یل تہ خاندار لاپتہ گو تہ کن کرو پنہ زندگی پہ بسر سخت سال سال بچی آس برہ کن پنج بچی آس تیل چائے وقت کھینس پلو وقت سختی سال گئی ہمسائے تھی پانس پانس سی بہت آسان کنی زی مکانس بہم ہند پہ سختی سال کر ویج تہ زندگی پاس وی یوکن تک کر سختی برداشت واریاہ سختی خدا اللہ سختی میں عالمی انسانی حقوقی تنظیموں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ غیر جانبدارانہ تحقیقات کے ذریعے ان لاپتہ افراد کا پتہ لگائے تاکہ آسیہ جیسی نیم بیواؤں کو انصاف ملنے کا موقع فراہم کیا جائے۔ میں ہوں پیر اظہر، شاٹھ مقام لولاب، کپوارہ کشمیر سے انڈیا انہرڈ کے لیے۔